حضرات علماء کرام معزز حاضرین جیسا کہ آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں ہمارا عنوان ہے تربیت معلمین موجودہ کمزوریاں اور اصلاحی لائح عمل سب سے پہلے میں رب کریم کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس نے ہمیں تعلیم و تربیت کے اس مقدس موضوع پر اس روح پرور مقام جامعہ میں نجشتی اجمیر میں جمع ہونے کی توفیق ادا فرمائی یہ جامعہ نہ صرف اپنے علمی تشخص کے اعتبار سے قابل احترام ہیں بلکہ اپنے تربیتی مزاج اعتدال پسند فکر اور دینی بصیرت کی وجہ سے بھی اہل علم کے درمیان ایک منفرد مقام رکھتا ہے آج کا یک روزہ تربیتی و تعلیمی و تربیتی کیمپ درحقیقت محض ایک رسمی پروگرام نہیں بلکہ ایک سنجیدہ فکری کوشش ہے ایسی کوشش جس کا مقصد تعلیم کی روح کو تازہ کرنا تربیت کی اہمیت کو اجاگر کرنا اور معلم کے کردار کو اس کے اصل مقام پر واپس لانا ہے ایسے با مقصد اور فکر انگیز پروگرام اسی وقت سمراور ہوتے ہیں جب ان کے پیچھے اخلاص بصیرت اور درد مندانہ احساس ذمہ داری کار فرما ہو یہ, یہ بات باعث مسرت ہے کہ اس مفید اور بروقت پروگرام کا انعقاد حضرت ناظم جامعہ مفتی محمد ہارون صاحب مزاری کی سرپرستی اور مخلصانہ نگرانی میں ہو رہا ہے اور میں جامعہ جناب مولانا نواب صاحب ندوی کی مسلسل توجہ فکری رہنمائی اور علمی بصیرت اس پروگرام کی روح رواں ہے ان دونوں حضرات کی دینی غیرت تعلیمی فکر اور تربیتی درد اس بات کا ثبوت ہے کہ جامعہ چشتی صرف نصاب کی تکمیل نہیں بلکہ انسان سازی کے عظیم مقصد کو سامنے رکھ کر اپنا سفر طے کر رہا ہے محترم حاضرین ایسے ہی ادارے اور ایسے ہی اہل درد ذمہ داران اور ایسے ہی سنجیدہ اجتماعات امت کے تعلیمی مقصد کے لیے امید کی کرن ہوتے ہیں آج اسی سلسلے میں جس موضوع پر چند گزارشات پیش کرنے کی جسارت کر رہا ہوں وہ ہے تربیت معلمین موجودہ کمزوریاں اور اصلاحی لہرۂ عمل یہ موضوع محض اساتذہ کے متعلق نہیں بلکہ ہماری نسلوں ہمارے اداروں اور ہماری پوری ملت کے مستقبل سے براہ راست وابستہ ہے حضرات تعلیم اور تربیت انسانی زندگی کے وہ بنیادی ستون ہیں جن پر فرد کی شخصیت اور قوموں کی تقدیر استوار ہوتی ہے تعلیم محض معلومات کی منتقلی کا نام نہیں اور نہیں تربیت محض چند اخلاقی نصیحتوں کا مجموعہ ہے بلکہ یہ دونوں مل کر انسان کی فکری اخلاقی روحانی اور عملی تشکیل کا فریضہ انجام دیتی ہیں اگر تعلیم ذہن کو روشنی عطا کرتی ہے اگر تعلیم ذہن کو روشنی عطا کرتی ہے تو تربیت دل کو حرارت بخشتی ہے اور جب ذہن کی روشنی دل کی حرارت سے ہم آہنگ ہو جائے تو انسان میں انسان وجود میں آتا ہے جو معاشرے کو سوارتہ اور تاریخ کا رخ مڑتا ہے تاریخ انسانی کا مطالعہ اس حقیقت کی گواہ گواہی دیتا ہے کہ ہر دور میں معلم کو مرکزی حیثیت حاصل رہی ہے تہذیبوں کے عروج کے پیچھے وہی ہاتھ کا فرما ہیں جنہوں نے نسلوں کی فکری و اخلاقی تربیت کی اور قوموں کے زوال کی داستانوں میں بھی اگر کسی کردار کی کمی نمایاں نظر آتی ہے تو وہ صالح باشعور اور تربیت یافتہ معلم کا فقدان ہے معلم محض علم باٹنے والا نہیں بلکہ فکر کی سمت متعین کرتا ہے اقدار کی آبیاری کرتا ہے اور آنے والے کل کی بنیاد رکھتا ہے آج ہم جس تعلیمی بحران کا سامنا کر رہے ہیں وہ دراصل نصاب عمارت یا وسائل کا بحران نہیں بلکہ زیادہ گہری سطح پر تربیت معلمین کا بحران ہے معلم کا تصور کسی بھی تعلیمی نظام کی اساس ہوتا ہے اگر معلم کو محض ایک مضمون پڑھانے والا سمجھ لیا جائے تو پورا نظام پورا نظام تعلیم ایک فیکٹری کی صورت اختیار کر لیتا ہے جہاں تیار شدہ سانچوں میں انسان ڈھالے جاتے ہیں لیکن اگر معلم کو مربی مزکی اور رہنما سمجھا جائے تو تعلیم عبادت بن جاتی ہے اور تدریس ایک مقدس عمالت اسی طرح محض تدریس اور حقیقی تربیت کے درمیان یہی بنیادی فرق ہے کہ تدریس ذہن تک محدود رہتی ہے جبکہ تربیت دل فکر اور عمل تینوں کو اپنی گرفت میں لیتی ہے جب تک معلم خود اس فرق کو نہیں سمجھے گا اور اس کے لیے باقاعدہ تربیت یافتہ نہیں ہوگا اس وقت تک تعلیم تعلیمی اصلاح ایک قابل ہے تعلیم کی تاریخ دراصل انسان کی فکری و اخلاقی تاریخ ہے اور اس تاریخ کے ہر موڑ پر اگر کسی کردار کی موجودگی سب سے زیادہ نمایاں نظر آتی ہے تو وہ معلم کا کردار ہے لیکن یہ حقیقت بھی اپنی پوری تلخی کے ساتھ تسلیم کرنی پڑتی ہے کہ معلم کی عظمت محض منصب سے نہیں بلکہ اس تربیت سے وابستہ رہی ہے جو اسے علم کے ساتھ بصیرت اور تدریس کے ساتھ تربیت عطا کرتی ہے جہاں جہاں معلم کی تیاری سنجیدگی مقصدیت اور روحانی شعور کے ساتھ ہوئی وہاں وہاں تعلیم نے معاشرے کو زندگی بخشی اور جہاں یہ تیاری محض رسمی یا فنی رہ گئی وہاں تعلیم ایک بے جان ڈھانچہ بن کر رہے گی عہد نبوی میں تربیت معلمین کا تصور کسی ادارہ جاتی نصاب کا محتاج نہ تھا کیونکہ خود ذات نبوی اس تربیت کا سرچشمہ تھی وقت کم ہے میں جو ہمارا موضوع ہے اس کا جو لب لباب ہے کہ معلمین کی موجودہ کمزوریاں کیا ہیں اس پہلو پر تھوڑی سی گفتگو کرتے ہیں کسی بھی تعلیمی نظام کی کامیابی یا ناکامی کا اصل معیار اس کے معلمین کی فکری اخلاقی اور تربیتی کیفیت ہوتی ہے اگر معلم خود مضبوط ہو تو کمزور نظام بھی نتائج دیتا ہے اور اگر معلم کمزور ہو تو بہترین نصاب اور شاندار عمارتیں بے اثر ہو جاتی ہیں آج کے تعلیمی بحران کو اگر آج کے تعلیمی بحران کو اگر گہرائی سے دیکھا جائے تو یہ بات واضح ہے کہ مسئلہ علم کی کمی کا نہیں بلکہ تربیت کی کمی کا ہے اور وہ تربیت جو معلم کو ایک زندہ کردار ایک باشعور رہنما اور ایک بیدار ضمیر انسان بناتی ہے اسی میں سب سے زیادہ خلل پیدا ہو چکا ہے سب سے پہلے سب سے پہلی اور بنیادی کمزوری فکری و نظر نظریاتی سطح پر سامنے آتی ہے تعلیم کو آہستہ آہستہ محض روزگار کا ذریعہ سمجھ لیا گیا معلم کے ذہن میں یہ تصور راسخ ہوتا جا رہا ہے کہ تدریس ایک پیشہ ہے جس کا مقصد تنخواہ اور ملازمت کا تحفظ ہے نہ کہ انسان سازی اور معاشرہ معاشرتی اصلاح جبکہ تعلیم کا مق... تعلیم کی مقصدیت نگاہوں سے اوجر ہو جائے تو تا... معلم کی نگاہ بھی محدود ہو جاتی ہے اور وہ شاگرد میں صرف قابلیت دیکھتا ہے کردار نہیں دیکھتا اس فکری زوال کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ تعلیم ایک مقدس ذمہ داری کے بجائے ایک رسمی عمل بن کر رہ جاتی ہے اسی فکری کمزوری کا دوسرا پہلو مقصد تعلیم سے غفلت ہے بہت سے معلمین یہ سوال ہی نہیں کرتے کہ وہ کیوں پڑھا رہے ہیں جلدی ختم کریں بہت سے معلمین یہ سوال ہی نہیں کرتے کہ وہ کیوں پڑھا رہے ہیں ان کی تدریس کا آخر حد آخری ہدف کیا ہے جب کہ مقصد واضح جب مقصد واضح نہ ہو تو راستہ بھی مبہم ہو جاتا ہے ایسے میں تدریس محض نصاب کی تکمیل اور امتحانی نتائج تک محدود ہو جاتی ہے اور طلبہ کی فکری و اخلاقی تشکیل ایک غیر ضروری یا ثانوی کام سمجھ لی جاتی ہے لیا جاتا ہے اچھا اخلاقی و روحانی کمزوریاں اس بحران کو مزید گہرا کر دیتی ہیں اخلاص صبر اور حلم جیسے اوساف جو معلم کے لیے ریڑھ کی ہڈی ریڑ کی, کی حیثیت رکھتے ہیں بتدریج کمزور پڑتے جاتے ہیں جب معلم میں اخلاص کی جگہ مفاد آ جائے صبر کی جگہ جلد بازی اور حلم کی جگہ سختی پیدا ہو جائے تو تربیت کا عمل ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جاتا ہے ایسے ماحول میں علم تو منتقل ہو سکتا ہے مگر دل نہیں جیتے جا سکتے قول و عمل کا تضاد بھی ایک سنگین مسئلہ بن چکا ہے معلم زبان سے جو اقدار بیان کرتا ہے وہ خود اپنی زندگی میں ان کی عملی ان کی مکمل تصویر پیش نہیں کر پاتا یہ تضاد طلبہ کی نگاہ سے اجل نہیں رہتا اور یوں استاذ کی بات کا اثر کمزور پڑ جاتا ہے تربیت دراصل عمل سے ہوتی ہے اور جبکہ خاموش گواہی دینے کے بجائے سوالیہ نشان بن جائے تو تعلیم اپنی روح کھو بیٹھتی ہے تدریسی کمزوریاں بھی اس زنجیر کی ایک اہم کڑی ہیں بہت سے معلمین قدیم و جدید تدریسی اسالیب سے ناواقف ہوتے ہیں یا, یا تو وہ محض روایتی طریقوں پر اصرار کرتے ہیں یا پھر جدید اسالیب کو بغیر فہم و حکمت کے اپنانے اپنانے کی کوشش کرتے ہیں نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ تدریس نہ تو روایت کی گہرائی رکھتی ہے اور نہ جدید تقاضوں کی افادیت اس کے ساتھ ساتھ طلبہ کی نفسیات سے عدم واقفیت نے بھی تعلیم کو خشک اور غیر مؤثر بنا دیا ہے ہر طالب علم کی ذہنی سطح جذباتی کیفیت اور سیکھنے کا انداز مختلف ہوتا ہے مگر جب معلم ان فرقوں کو نظر انداز کر دیتا ہے تو تعلیم یکرخی ہو جاتی ہے تربیتی غفلت اس پورے بحران کا سب سے افسوسناک پہلو ہے کردار سازی کو غیر اہم سمجھ لیا گیا اور نصیحت و تربیت کے اسلوب میں سختی اور درستی کو مؤثر سمجھا جانے لگا حالانکہ تربیت نرمی حکمت اور محبت کا تقاضا کرتی ہے سختی وقتی اطاعت تو پیدا کر سکتی ہے مگر دیر پا اصلاح نہیں ادارہ جاتی کمزوریاں بھی اسی اس صورتحال کو سہارا دینے کے بجائے مزید کمزور کر دیتی ہے منظم تربیتی پروگراموں کا فقدان اساتذہ کی مسلسل رہنمائی کا نہ ہونا اور پیشہ وارانہ ترقی کے مواقع کی کمی نے معلم کو تنہا کر دیا وہ اپنی غلطیوں سے سیکھنے اور بہتر سم بننے کے لیے کسی مضبوط نظام کا سہارا نہیں پاتے یہ تمام کمزوریاں مل کر یہ حقیقت واضح کرتی ہیں کہ تربیت معلمین کا مسئلہ جزئی نہیں بلکہ ہما ہے یہ فکر اخلاق تدریس اور ادارہ چاروں سطحوں پر پھیلا ہوا بحران ہے جب تک ان سب کو یکجا دیکھ, دیکھ کر اصلاحی کوشش نہ کی جائے اس وقت تک تعلیم کے میدان میں حقیقی تبدیلی ممکن نہیں وقت ختم ہو رہا ہے اور مکمل بھی ہو گیا ہے بہت ساری چیزیں ابھی رہ گئی لیکن اس میں نصاب تعلیم اور اسی طرح جو لائ عمل ہے اس کی چند اصولی باتیں کسی بھی تعلیمی اصلاح کی کامیابی اس بات پر منحصر ہوتی ہے کہ وہ کن بنیادوں پر استوار کی گئی ہے اگر بنیادی کمزوری کمزور بنیادیں ہی کمزور ہوں تو بہترین منصوبے بھی وقت کے ساتھ بکھر جاتے ہیں تربیت معلمین کے سلسلے میں سب سے سب سے پہلے اور بنیادی حقیقت یہ ہے کہ محض ایک ہے، تکنیکی ضرورت نہیں بلکہ ایک فکری اخلاقی اور روحانی ذمہ داری ہے جب تک اس شعور کو بنیاد نہ بنایا جائے ہر اصلاحی کوشش اصلاحی کوشش سطحی اور عارضی ثابت ہوتی تربیت معلمین کے بنیادی اصول میں سب سے نمایاں اصول مقصدیت اصول مقصدیت ہیں اسی طرح دینی و اخلاقی تربیت کی مرکزیت اس اصلاحی الہ عمل کا دوسرا بنیادی ستون ہے معلم کی خود سازی اس برے عمل کی روح ہے اصلاح کا آغاز باہر سے نہیں بلکہ اندر سے ہوتا ہے جب معلم خود احتسابی کو اپناتا ہے اپنی کمزوریوں کو تسلیم کرتا ہے اور بہتر بننے کی کوشش کرتا ہے تو اس کی ذات خود ایک تربیتی پیغام بن جاتی ہے اسی طرح مسلسل تربیت کا اصول اس حقیقت کو تسلیم کرتا ہے کہ معلم کی تربیت کوئی ایک وقتی مرحلہ نہیں بلکہ ایک جاری عمل ہے دنیا بدل رہی ہے طلبہ کے مسائل بدل رہے ہیں سماجی تقاضے بھی تبدیل ہو رہے ہیں ایسے میں معلم کو بھی مسلسل سیکھنے سوچنے اور خود کو نئے حالات کے مطابق ڈھالنے کی ضرورت ہے جو تربیت معلم جو تربیت معلم کو جامد بنا دے وہ دراصل تربیت نہیں بلکہ جمود ہے یہ اس اصولی بنیادیں ہمیں باور کراتی ہیں کہ تربیت معلمین کا اصلاحی لائے عمل کسی ایک ادارے یا فرد کی ذمہ داری نہیں بلکہ ایک اجتماعی فریضہ ہے جب تک تعلیمی ادارے اساتذہ نصاب ساز اور سماج اس حقیقت کو مشترکہ طور پر قبول نہیں کریں گے اس وقت تک اصلاح کی کوششیں جزوی اور ناپائیدار رہیں گی یہ بات اس یہ باب اس بات پر ختم ہوتا ہے کہ اصل اصلاح وہی ہے جو انسان کے اندر تبدیلی پیدا کرے کیونکہ تربیت معلمین دراصل انسان کی تربیت ہے اور انسان کی تربیت کے بغیر کوئی بھی تعلیمی نظام اپنی منزل تک نہیں پہنچ سکتا یہ چند باتیں تھیں واخر نے الحمد للہ